العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه، قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. آج کے تراویح میں بحمد اللہ 20واں پارہ پڑھا گیا، جس میں سورۃ النمل کا نصف حصہ، سورۃ القصص مکمل اور سورۃ العنکبوت کا اکثر حصہ موجود ہے. درس کے لیے میں نے سورۃ القصص کی آیتوں کا انتخاب کیا ہے. سورۃ القصص کا اکثر حصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے واقعات پر مشتمل ہے، جس تفصیل کے ساتھ سورہ قصص میں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کو بیان کیا ہے. پورے قرآن میں ایسی تفصیل نہیں ملتی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے بہت سارے گوشے ایسے ہیں کہ جن پر سے پردہ اٹھایا گیا ہے صرف سورہ قصص میں. ایسے واقعات جو واقعات قرآن میں کہیں اور نہیں ملتے، جن کا تعلق حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی سے ہے. میں نے جو آیتیں پڑھی ہیں ان میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے ایک واقعے کا تذکرہ ہے، جبکہ وہ فرعون کے محل میں پل رہے تھے. آپ کو معلوم ہے کہ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی قدرت سے فرعون کے محل میں پہنچایا. فرعون جس بچے کو ڈھونڈ رہا تھا، اس بچے کو اللہ تعالیٰ نے خود فرعون کے محل میں پہنچایا. اچھا، فرعون کو شک ہوا، بلکہ اس کو یقین ہوا کہ شاید یہی وہ بچہ ہے جس کے بارے میں نجومیوں نے پیشن گوئی کی تھی کہ بنو اسرائیل کے ایک بچے کے ہاتھوں میری حکومت جانے والی ہے، غیر معمولی طور پہ دریا میں بہتا ہوا آیا ہے، یہی بچہ ہے، قتل کرنا چاہ رہا تھا. اللہ کو اس بچے کی حفاظت منظور تھی، اللہ کو اس بچے کی حفاظت مقصود تھی. فرعون قتل کرنا چاہتا ہے، اللہ نے کیا کیا؟ فرعون کی بیوی کے دل میں اس بچے کی محبت ڈال دی. فرعون کی بیوی نے کہا لا تقتلو عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا، کہا کہ مت ماریے. اب بیوی بولنے کے بعد بادشاہ جو ہے خاموش ہو گیا. اب اللہ کا قانون، گئے سال ہم نے شاید 20واں پارہ جب تلاوت کیا گیا تھا، یہ ساری تفصیلات آپ کے سامنے رکھی تھی. یہ اس کے بعد کا مرحلہ ہے جو آج میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. موسیٰ علیہ السلام فرعون کے محل میں پرورش پانے لگے، ایک شہزادے کے طور پہ، اس لیے کہ فرعون کی بیوی کے دل میں اللہ نے اس بچے کی محبت ڈال دی تھی. اب فرعون کچھ نہیں کر سکتا تھا، فرعون گویا بھول بھی گیا. جیسے ہی بیوی نے کہہ دیا، وہ جو اندیشے اس کے ذہن میں آئے تھے چلے گئے. موسیٰ علیہ السلام فرعون کے محل میں فرعون کے خرچ پہ پرورش پانے لگے. اچھا، موسیٰ علیہ السلام جانتے تھے کہ میں بنو اسرائیل کا فرد ہوں، میری قوم بنو اسرائیل ہے، اور فرعون میری قوم پہ ظلم کر رہا ہے، فرعون کی ساری قوم میری قوم پہ ظلم کر رہی ہے، بنو اسرائیل کو ستا رہی ہے. یہ سب جانتے تھے، بس پرورش پا رہے تھے. تو ایک مرتبہ کی بات ہے، وَدَخَلَ الْمَدِينَةَ عَلَىٰ حِينِ غَفْلَةٍ مِّنْ أَهْلِهَا، شہر میں داخل ہوئے ایک ایسے وقت جبکہ شہر کے سارے لوگ غفلت میں تھے. کیا مطلب؟ ایک تو شہر میں داخل ہوئے، اس لیے کہ فرعون کا جو شاہی محل ہے وہ شہر سے باہر کنارے تھا. تو شاہی محل سے شہر میں آئے کچھ حالات کا جائزہ لینے کے لیے، اور یہ ایسا وقت تھا جب سڑکیں سنسان تھیں، سارے لوگ سوئے ہوئے تھے. مفسرین لکھتے ہیں ظہر کا وقت تھا، ادھر سب ظہر بعد سونے کی عادت روایت بہت پہلے سے رہی. ظہر کا وقت تھا جب موسیٰ علیہ السلام سڑکوں سے گزر رہے تھے، شہر میں گھوم پھر رہے تھے. دیکھا کہ فوجد فیہا رجلین یقتتلان، دیکھا دو شخص لڑ رہے ہیں، دو افراد میں جھگڑا ہو رہا ہے، لڑائی ہو رہی ہے. ھذا من شیعتہ وھذا من عدوہ، ان میں سے ایک قبطی تھا، قبطی کسے بولتے ہیں؟ فرعون کے قبیلے کا، فرعون کی قوم کا، ایک قبطی تھا اور دوسرا جو ہے اسرائیلی تھا جو موسیٰ علیہ السلام کے قبیلے کا تھا. فَاسْتَغَاثَهُ الَّذِي مِنْ شِيَعَتِهِ عَلَى الَّذِي مِنْ عَدُوِّهِ، جب یہ قبطی اور اسرائیلی جو لڑ رہے تھے، اسرائیلی کی نظر موسیٰ علیہ السلام پہ پڑی تو اس نے فوراً آواز دی کہ ذرا میری مدد کیجئے، اس ظالم کے خلاف میری مدد کیجئے. موسیٰ علیہ السلام گئے اور ایک گھونسا مارا، فَوَكَزَهُ مُوسَى فَقَضَ عَلَيْهِ، اس قبطی کو ایک گھونسا مارا اور ایک گھونسے میں اس کا کام تمام ہو گیا، جان چلی گئی، مر گیا وہ پیغمبر. وہ پیغمبر کی شخصیت بڑی باکمال شخصیت. اللہ تعالیٰ پیغمبروں کو ظاہری باطنی خوبیاں سب نوازتا ہے، وہ باطن سے جتنے باکمال ہوتے ہیں ظاہر سے بھی، تو جسمانی اعتبار سے بھی پیغمبر بڑے طاقتور ہوتے ہیں. ایک گھونسے سے کام تمام ہو گیا اس کا. ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بھی کتنے طاقت والے تھے، آپ کی قوت کا اندازہ. رکانہ پہلوان، عرب کا مشہور پہلوان، جس کے بارے میں مشہور تھا کہ کشتی میں آج تک کوئی اسے ہرا نہیں سکا ہے، کشتی میں آج تک کوئی اسے شکست نہ دے سکا ہے. پیارے نبی سے مقابلے میں آپ نے پچھاڑ کے رکھ دیا اس کو. پیغمبر کو اللہ بڑی خوبیوں سے نوازتا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے ایک گھونسا مارا، کام تمام ہو گیا، بہت پچھتاوا ہوا، بہت افسوس کیا، کیونکہ مارنا نہیں چاہتے تھے، قتل کرنا نہیں چاہتے تھے، وہ تو بس مظلوم کے خلاف، ظالم کے خلاف مظلوم کی مدد کرنا چاہ رہے تھے. سمجھ رہے ہیں؟ حالانکہ اگر دیکھو یہاں موسیٰ علیہ السلام کی کوئی غلطی نہیں. کیوں؟ صبح شام وہ دیکھ رہے تھے کہ فرعون اور فرعون کے قبیلے والے ان کی قوم بنو اسرائیل کو کتنا ستا رہے ہیں، کتنے ستم ان پہ ڈھا رہے ہیں. تو لہٰذا مظلوم کی مدد کرنے کے لیے، بیچارے مظلوم اسرائیلی کا ساتھ دینے کے لیے، انہوں نے ظالم اسرائیلی قبطی کو یہ گھونسا مارا اور مر گیا. خیر، نادم ہوئے، پشیمان ہوئے، فوراً توبہ کی. دیکھو پیغمبر گناہوں سے معصوم ہوتے ہیں، پیغمبروں سے گناہ نہیں ہوتے. یہ جو قتل ہوا یہ گناہ نہیں ہے، فرق ہوتا ہے گناہ میں اور غلطی میں. یہ گناہ نہیں، یہ غلطی ہے، کیونکہ جو مار حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ماری تھی وہ مار تو مارنے کا حق رکھتے تھے وہ، اس لیے کہ وہ ظالم ہے، ظالم کو مارنے کا ایک حق تو ہوتا ہے. وہ مر گیا تو کیا کریں گے، ان کا تو ارادہ قتل کا نہ تھا. تو انبیاء سے گناہ نہیں ہوتے ہیں، پر غلطی ہو گئی، اور وہ بھی انجانے میں ہوئی، غیر قصدی طور پہ ہوئی، غیر ارادی طور پہ ہوئی، وہ قتل کرنے کا ارادہ بھی نہ تھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فوراً توبہ کی. قال رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی، اللہ میں آج ظلم کر بیٹھا، مجھے معاف کر دے. فغفر لہ، اسی لمحے اللہ نے معاف بھی کر دیا. انہ هو الغفور الرحیم. قال رب بما انعمت علی فلن نکون ظہیرا للمجرمین. اچھا، اب قتل ہو گیا، چونکہ اس وقت سڑکیں سنسان تھیں، کوئی دیکھنے والا نہ تھا. اب اس قبطی کا قتل ہو گیا، بات پورے مصر میں مشہور ہو گئی کہ فرعون کے ایک آدمی کا قتل ہو گیا ہے، کون قاتل ہے نہیں معلوم ہے. فرعون اور فرعون کی پولیس تلاش کر رہی ہے کہ قاتل کون ہے، کس نے اس کی جان لی ہے. کیسے یہ راز کھلا؟ فَأَصْبَحَ فِي الْمَدِينَةِ خَائِفًا يَتَرَقَّبُ فَإِذَا الَّذِي اسْتَنْصَرَهُ بِالْأَمْسِ يَسْتَسْرِخُهُ. دوسرے دن موسیٰ علیہ السلام جو ہے پہلے سے ہی ایک کھٹکا لگا ہوا ہے، کہیں معلوم نہ ہو جائے کہ کل کا قاتل میں ہی ہوں، میرے ہی ہاتھ سے وہ قتل ہوا ہے، کھٹکا لگا ہوا تھا. دوسرے دن شہر سے گزر رہے تھے، کیا دیکھتے ہیں کہ وہی اسرائیلی جو کل لڑ رہا تھا قبطی سے، وہی اسرائیلی آج ایک دوسرے قبطی سے لڑ رہا ہے. پتا چلا یہ بھی غلط ہے، یہ شخص بھی غلط ہے. ہاں لڑاکو مزاج تھا. موسیٰ علیہ السلام کو غصہ آ گیا. فَأَصْبَحَ فِي الْمَدِينَةِ خَائِفًا يَتَرَقَّبُ فَإِذَا الَّذِي اسْتَنصَرَهُ بِالْأَمْسِ يَسْتَصْرِخُهُ. آج بھی جو ہے وہ اسرائیلی ایک دوسرے قبطی سے لڑ رہا ہے اور موسیٰ علیہ السلام کو مدد کے لیے پھر پکار رہا ہے. موسیٰ علیہ السلام کو یہ پہلے ہی سے اسی شخص کی مدد کرنے جا کے اتنی بڑی غلطی ہو گئی تھی، اور آج دیکھ رہے ہیں پھر لڑ رہا ہے. غصہ آیا موسیٰ علیہ السلام کو، دور سے ہی کہا اِنَّكَ لَغَوِيٌّ مُّبِينٌ، کہا کہ تم بڑے گمراہ شخص معلوم ہوتے ہو، بڑے بہکے ہوئے معلوم ہوتے ہو. یعنی اس اسرائیلی کو ڈانٹا جو ان کے اپنے کنبے کا تھا، ان کے اپنے قبیلے کا تھا. کل بھی لڑ رہے تھے، آج بھی لڑ رہے ہو. اِنَّكَ لَغَوِيٌّ مُّبِينٌ، لگتا ہے تم بھی کوئی صحیح آدمی نہیں ہو. اچھا پھر بھی مدد تو کرنا ہے کیونکہ وہ بھی ظالم ہے قبطی. آگے بڑھے. نیت کیا تھی، ارادہ کیا تھا؟ یہ جو قبطی اس کا ہاتھ پکڑیں گے، ماریں گے نہیں، ہاتھ پکڑیں گے، روکیں گے، دونوں کو جدا کریں گے. لیکن موسیٰ علیہ السلام اس ارادے سے آگے بڑھے کہ اس قبطی کا ہاتھ پکڑیں گے. آگے بڑھنے سے پہلے چونکہ اس کو ڈانٹ دیے تھے دور سے ہی اس اسرائیلی کو، تم بڑے بہکے ہوئے انسان لگتے ہو. وہ اسرائیلی کیا سمجھا، موسیٰ جو آ رہے مجھے مارنے آ رہی ہے، مجھے مارنے آ رہے، اور کل اس کی جان لیا، آج لگتا ہے میری جان لے لیں گے. کہا فَلَمَّا أَنْ أَرَادَ يَبْطِشَ بِالَّذِي هُوَ عَدُوٌّ لَهُمَا، جا رہے ہیں اس قبطی کا ہاتھ پکڑنے کے لیے. یہ اسرائیلی چلا اٹھا، قَالَ يَا مُوسَىٰ تُرِيدُ أَن تَقْتُلَنِي كَمَا قَتَلْتَ نَفْسًا بِالْأَمْسِ. موسیٰ کل جیسے ایک قبطی کا قتل کیے، لگتا ہے آج میرا قتل کرنا چاہ رہے ہو کیا؟ ان تريد الا ان تكون جبارا في الارض وما تريد ان تكون من المصلحين. موسیٰ لگتا ہے زمین میں ظالم بن کے جینا چاہتے ہو اور اصلاح کا کوئی کام نہیں کرنا چاہتے ہو، اصلاح کرنے والوں میں سے ہونا نہیں چاہتے ہو. کیا ہو گیا، راز کھل گیا. وہ سامنے والا قبطی سن لیا، سامنے والا قبطی سن لیا جو یہ اسرائیلی کہہ رہا تھا کہ کل جس شخص کا قتل ہوا اس کے قاتل موسیٰ علیہ السلام ہے. وہ فوراً بھاگا اور جا کے فرعون کے دربار میں شکایت کر بیٹھا کہ کل کے ہمارے مقتول کا قاتل دیکھو موسیٰ ہی ہے. اس لیے بولتے ہیں زندگی میں نادان دوست سے دانا دشمن بہتر ہوتا ہے. یہ نادان دوست ہے، یہ کون اسرائیلی ہے نا، نادان دوست. نادان دوست کب نقصان پہنچا دے گا، کیسے نقصان پہنچا دے گا، کوئی پتہ نہیں. اس کی خیر خواہی اور ہمدردی میں کوئی شک نہیں رہے گا، مگر وہ ایسے نقصان پہنچائے گا کہ جو نقصان کبھی دشمن سے بھی ہم کو نہیں پہنچے گا. اسی لیے زندگی میں نادان دوست رکھنے سے بہتر ہے کہ دانا دشمن رکھو. ہاں معلوم ہو گیا، فرعون کو خبر ہو گئی کہ کل کے ہمارے مقتول کا قاتل تو موسیٰ ہے. اب موسیٰ علیہ السلام کی تلاش شروع ہوئی. اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ بھی ایک قانون یاد رکھیے، اہل ایمان کو جب بھی نصرت و مدد کی ضرورت پڑتی ہے، اہل ایمان جب بھی کسی مشکل میں پھنستے ہیں، اللہ رب العالمین کی مدد کا ایک طریقہ ہمیشہ سے یہ رہا ہے، دشمنوں کی صفوں میں اللہ ہمارے ہمدرد پیدا کر دیتا ہے. دشمنوں میں سے کوئی ایک ہمدرد نکل آتا ہے، اٹھ کھڑا ہوتا ہے، وہ ہماری مدد کے لیے آگے آتا ہے. دربار فرعون میں بات چل رہی ہے، اچھا وہ جو قتل ہوا ہے معلوم ہوا کہ موسیٰ ہی قاتل ہے. فرعون نے آرڈر دے دیا، جاؤ پکڑ کے لاؤ، دیکھو کہاں ہے وہ موسیٰ، پکڑ کے لاؤ، ابھی اس کو قتل کرنا ہے. یہ مشورے ہو رہے تھے. موسیٰ علیہ السلام دربار فرعون ہی میں چونکہ پرورش پائے تھے، ایک درباری سے بڑا گہرا یارانہ تھا، دوستی تھی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس وہ دوڑتا ہوا چلا آیا. وَجَاءَ رَجُلٌ مِّنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ يَسْعَى، ایک شخص شہر کے کنارے سے یعنی قصر فرعون سے، شاہی محل سے دوڑتا چلا آیا. قَالَ يَا مُوسَىٰ إِنَّ الْمَلَا يَأْتَمِرُونَ بِكَ لِيَقْتُلُوكَ، کہا کہ موسیٰ دربار فرعون میں تمہارے قتل کے مشورے ہو رہے ہیں، میرا مشورہ ہے جتنا جلد ہو سکے مصر سے باہر نکل جاؤ. فاخرج انی لک من الناصحین, جتنا جلد ہو سکے یہاں سے نکل جاؤ. فخرج منها خائفا يترقب, موسیٰ علیہ السلام مصر سے جو ہے اس حال میں نکلے, ہر طرف انہیں ڈھونڈا جا رہا ہے, تلاش کیا جا رہا ہے. دعا پڑھتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام نکل گئے. قال رب نجنی من القوم الظالمین, کہ پروردگارہ ظالم قوم سے مجھے کسی طرح نجات دے دے. مصر سے نکلے اور نکل کر ایک نئے علاقے, نئے شہر مدین کو پہنچے موسیٰ علیہ السلام. اور مدین میں آپ جانتے ہیں وہاں پہنچ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک اجنبی شہر میں, اجنبی انسان تھے, اللہ رب العالمین نے اپنی قدرت سے انہیں وہاں ٹھکانہ بھی عطا کیا, گھر بھی ملا انہیں, گھر والی بھی ملی انہیں, وہیں ان کا نکاح بھی ہو گیا. 10 سال موسیٰ علیہ السلام وہیں رہے, اس لیے کہ 10 سال سسرال کی خدمت کرنا یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مہر تھا. اور 10 سال کا مہر پورا کر کے جب اپنی فیملی کو لے کے روانہ ہوئے تو پھر یہاں سے کل جو درس ہم نے دیا, وہ کل کی تراویح کے بعد جو درس ہوا کہ جب فیملی کو لے کے جا رہے تھے, روانہ ہوئے, سرد رات تھی, تاریک رات تھی, ٹھنڈی رات تھی, پہاڑ پہ روشنی نظر آئی. یہ سمجھ کے گئے کہ روشنی ہے, وہاں سے آگ لائیں گے کچھ سیکھنے کے لیے, اور آگے کا راستہ کیسا ہے کچھ رہنمائی وہاں سے حاصل کریں گے. لگتا ہے وہاں اوپر کوئی ہے. گئے تو وہاں تو اللہ رب العالمین ان سے ہم کلام ہوا, اور ہم کلام ہو کے تاج نبوت ان کے سر پہ رکھا, نبوت عطا کی گئی. اور نبوت دینے کے بعد اللہ نے اسی لمحے کہا کہ اذهب الى فرعون انه طغى, کہا کہ دعوت و تبلیغ کا یہ مشن تمہیں کہاں سے شروع کرنا ہے؟ اسی مصر سے شروع کرنا ہے جہاں پولیس تمہیں ڈھونڈ رہی تھی, اسی دربار میں جا کے اعلان توحید کرنا ہے جس دربار میں تمہارے قتل کے مشورے ہو رہے تھے. تو دیکھو جیسے ہم نے کل کہا کہ دعوت و تبلیغ کا کام جو ہے یہ کشمکش کے ماحول ہی میں ہوتا ہے. حق و باطل کی کشمکش جس قدر بڑھتی ہے, جس قدر تیز ہوتی ہے, حق کی رفتار اسی قدر بڑھتی ہے. اسی لیے بگڑتے ہوئے حالات سے مسلمان کبھی خوف زدہ نہیں ہوتا. اپنے مشن پہ اس کی نظر ہمیشہ ہونی چاہیے اور اپنے مشن پہ جمے رہنا چاہیے. اور ہمارا مشن کیا ہے؟ ہم خود اللہ کے لیے جیئے, اور جن لوگوں کی پیشانیاں غیر اللہ کے در پہ جھکی ہوئی ہیں ان کی پیشانیوں کو بھی اللہ کے در پہ جھکانے کی کوشش کریں. یہ ہماری زندگی کا مشن ہے, اسی مشن کے لیے جینا ہے اور اسی مشن پہ ہمیں مرنا ہے. اللہ ہم سب کو اس بات کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.